قیامت تک بڑے بڑے مفسر آئے، بڑے بڑے مترجم آئے، قرآن پاک دی تفسیر کرنے والے، ترجمہ کرنے والے، آج تک کوئی محدث، آج تک کوئی مفکر قرآن حکیم دی حقیقت نو نہ جان سکیا، تو اندازہ لگاؤ جس محبوب کے ایک کال کی عظمت کا یہ عالم ہے، اس محبوب کے باقی اقوال کا عالم کیا ہوگا، اس محبوب کے باقی اقوال کا عالم کیا ہوگا۔ تو پھر مجھے کہنے دیجئے کہ حقیقت سچی صدا بولے آئے، زبان نبی جو خدا بولے آئے۔ بابا سے بلند کہیے ذرا سبحان اللہ، اپنی موجودگی کا ثبوت دیجئے۔ ابھی پروگرام ابتدائی مراحل میں ہے، انشاءاللہ آپ احباب اپنی موجودگی کا ثبوت دیں گے تو باقی جو احباب سامنے صحن میں کھڑے ہیں، باہر گلی میں کھڑے ہیں، میں ان کی خدمت میں بھی مؤدبانہ التماس کروں گا۔ پروگرام کا آغاز ہو چکا ہے، الحمدللہ تلاوت کلام الہی بھی ہو چکی، اور ماشاءاللہ عزیزم بچے نے اپنی حاضری کو بھی پیش کیا، تو آپ احباب آپ بھی اپنے اپنے انداز میں سرکار کی بارگاہ میں حاضری لگوائیے۔ حقیقت سچی صدا بولی آئے، زبان نبی جو خدا بولی آئے، زبان نبی جو خدا بولی آئے، او لفظ سارے قرآن بن گئے جدو بھی میرا مصطفیٰ بولے آئے، او لفظ او لفظ او لفظ سارے قرآن بن گئے جدو بھی میرا مصطفیٰ بولے آئے، جدو بھی میرا مصطفیٰ بولے آئے۔ اور سنیے، قرآن ورگی کتاب کوئی نہیں تے رحمتاں دا حساب کوئی نہیں، قرآن ورگی کتاب کوئی نہیں تے رحمتاں دا حساب کوئی نہیں، انج تے حافظ ہے سارا جہان سونا، انج تے حافظ ہے سارا جہان سونا، پر عربی چن دا جواب کوئی نہیں، انج تے حافظ انج تے حافظ انج تے حافظ ہے سارا جہان سونا، انج تے حافظ ہے سارا جہان سونا، پر عربی چن دا جواب کوئی نہیں۔ ایتھے بوٹا گجراتی بھی کمال کر گیا، آندا ہے جتھے ور قرآن دے سارے تیری شان دا نہ کوئی ہور ڈٹھا، جتھے ورق قرآن دے سارے تیری شان دا نہ کوئی ہور ڈٹھا، کوئی نور آکھے کوئی بشر آکھے، پیندا دن راتی ہو سور ڈٹھا، اللہ والیاں گل مکا چھڈی تساں ہور ڈٹھا اساں ہور ڈٹھا، پھر کیوں نہ آکھاں زیراں زبراں تے شداں مداں، آقا سب شان تیری وچ آئیاں، زیراں زبراں تے شداں مداں، سب شان تیری وچ آئیاں، عاماں لوکاں خبر نہ کائی تے خاصاں رمزاں پائیاں۔ تو حضرات زیواکار، آپ آقا کریم لجپال کی بارگاہ میں اپنی حاضری کو پیش کرنے کے لیے سونا سارے زمانے تو رب یار بنایا ہے، سونا سارے زمانے تو سارا حسن لوٹا چھڑیا، محبوب یگانے تو سارا حسن لوٹا چھڑیا، محبوب گرانے تو کمی کوئی، وہ تاجی
بس نین دینا نے تو ایک بار تو منگتے سائی بس نین دینا نے تو رب یار بنا जदों दिन हशर दे सवाल होंगे। माशाल्लाह सुबहानअल्लाह हजरत जी वकार अजीजम मोहम्मद अब्दुल्ला माशाल्लाह इस बच्चे ने बड़े खूबसूरत अंदाज में आका करीम लजपाल की बारगाह में अपनी हाजिरी को पेश किया। अल्हम्दुलिल्लाह शहरे इकबाल से आलम नबीन फाजिल जलील हजरत अल्लामा मौलाना साहबजादा कारी नजरुल मुस्तफा रिजवी साहिब दामत बरकतुल कुदसिया स्टेज की जीनत बन चुके हैं और माशाल्लाह दीगर मेहमान भी अल्हम्दुलिल्लाह तशरीफ ला चुके हैं और अन करीब इंशाल्लाह आज की इस खूबसूरत बज़म में खुसूसी खिताब के लिए आलम नबील फाजिल जलील हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद शहबाज चिश्ती साहेब शहरे इकबाल से शागिर्दे खास हजरत अल्लामा मौलाना साहबजादा अब्दुल हमीद चिश्ती साहेब अल्हम्दुलिल्लाह चंद लम्हों के बाद वो भी जलवा फरोज होंगे इंशाल्लाह महफिल पाक में और उनका खिताब ला जवाब इंशाल्लाह होगा। तो इसलिए करी सब किबला की तरफ से जो हुक्म है टाइम के हवाले से और मैंने अपनी नौकरी को भी क्लोज करना है और आने वाले मुअज्जज मेहमानान की खिदमत में भी मैंने ये अर्ज करना है ताकि वक्त की नज़ाकत के पेश नज़र ये प्रोग्राम चलता रहे। तो जिस भी मुअज्जज وسلم علیک یا حبیب اللہ تیرا بشانا والا اے تے جنے سانو रब दसिया सोना कमली वाला ते जिन्हें सानू और रब दसिया कमली वाला ते दवा यार दीवाने दा ते दवा यार दीवाने दा ते जोड़ विखा सानू हसनैन देनाने दा दिल ठिकाना मेरे हुजूर का है हाँ दिल ठिकाना ए दिल ठिकाना ये मेरे हुजूर का है ये जलवाना मेरे हुजूर का है ये जलवाना मेरे हुजूर
پھر ٹھکانا اور مجھ سا یاسی کہاں مدینہ کہاں مجھ سا یاسی کہاں مدینہ کہاں یہ بلانا میرے حضور کا ہے ہاں یہ بلانا اور قبلہ شان دیکھیں ایک پل میں ہزار عالم میں ایک پل میں ہزار عالم میں آنا جانا میرے حضور کا ہے ہاں آنا جانا اور جل پہ اتری ہے آیت تطہیر اے جل پہ اتری ہے آیت تطہیر اے وہ گرانا میرے حضور کا ہے ہاں وہ گرانا اور صرف دو شعر کلندر کبھی قدر پانی دا او مچھلی یا جانے مرغا بھی تے قدر نبی دا او اللہ جانے تے یا جانن تے زیراں زبیراں او شدا او مدا تے سب شان تری وچ آیا حبر لگائی تے ہاسا رم جا پا پایا ماشاءاللہ سبحان اللہ حضرات جی وقار تشریف لاتے ہیں آپ اباب کے سامنے آقا کریم لجپال کی بارگاہ میں اپنی حاضری کو پیش کرنے کے لیے آپ اباب کے اسی علاقے کی پہچان محترم جناب محمد سعید سلطانی صاحب ان کی خدمت میں ملتمس ہوں وہ تشریف لائیں اور مخصوص انداز میں مخصوص ٹائم میں اپنی حاضری کو پیش کریں محترم جناب محمد سعید سلطانی صاحب صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ محبت کے ساتھ اس پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ رحمت دا سایہ ہے
رحمت دا دریائے الہی ہر دم وگدا تیرا، رحمت دا دریائے الہی ہر دم وگدا تیرا، کہ قطرہ بخشے مینوں کام بن جاندا میرا، جے میں ویکھا عملہ ولے کچھ نہیں میرے پلے، جے میں ویکھا رحمت تیری بلے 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 بلے، محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، رحمت کے سائے ہیں، رحمت کے بارش ہیں، رکھتے ہیں اس محفل میں میرے آقا بھی تشریف لائے ہوئے ہیں، محبت کے ساتھ دچ پڑھیے، صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ، محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، آتے آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، وہ لوگ خدا شاید قسمت کے سکندر ہیں، وہ لوگ خدا شاید قسمت کے سکندر ہیں، جو سرور عالم کا، جو سرور عالم کا میلاد بناتے ہیں، جو سرور عالم کا میلاد بناتے ہیں، محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، بیماروں ذرا جادا دربار محمد میں، بیماروں ذرا جادا دربار محمد میں، وہ جامے شفا ابھی، وہ جامے شفا ابھی بار بار کے پلاتے ہیں، وہ جامے شفا ابھی بار بار کے پلاتے ہیں، محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، جن کا بڑی دنیا میں کوئی بھی نہیں والی، جن کا بڑی دنیا میں کوئی بھی نہیں والی، ان کو بھی میرے آقا، ان کو بھی میرے آقا سینے سے لگاتے ہیں، ان کو بھی میرے آقا سینے سے لگاتے ہیں، محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آقا کی سناہانی در اصل عبادت ہے، آقا کی سناہانی در اصل عبادت ہے،
کملات کی صورت میں قرآن سنا ہے محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں. ماشاءاللہ سبحان اللہ حضرات جی وقار یہ تھے سعید سلطانی صاحب بڑے خوبصورت انداز میں آقا کریم لجپال کی بارگاہ میں انہوں نے اپنی حاضری کو پیش کیا. بس ایک قطع پیش کرنا ہے اور آپ احباب کے اس علاقے کی معروف آواز کو آپ احباب کے سامنے پیش کرنا ہے. اور ایسے ثنا خاں جو نعت لکھتے بھی ہیں نعت پڑھتے بھی ہیں نعت گو شاعر ثنا خاں نے رسول کو آپ باب کے سامنے پیش کرنے سے قبل میں بڑا خوبصورت جملہ علامہ سائم چشتی علیہ رحمت الرحمان نے جو شعر لکھا وہ آپا باب کی سماعتوں کی نظر وہ بھی ضرورت سمجھتے ہوئے کہ جن احباب نے خاموشی کا روزہ رکھا ہوا ہے شاید ان کی افطاری کا ٹائم ہو جائے اور ان کی زبانیں حرکت میں آ جائیں اللہ برکتیں بھی عطا فرما دے. تو شاعر کی کہتا ہے کیا کہتا ہے کہ کملی والے دی بارگاہ عالیہ وچ کملی والے دی بارگاہ عالیہ وچ جدوں کوئی سوالی سوال کردا کملی والے دی قاری مرتضیٰ چشتی صاحب یہ قطع آپ احباب کی توجہ چاہتے ہوئے کہ کملی والے دی بارگاہ عالیہ وچ جدوں کوئی سوالی سوال کردا می وسدا اوستے رحمتاں دا لجپال کریم کمال کردا کملی والے دی بارگاہ عالیہ وچ جدوں کوئی سوالی سوال کردا می وسدا اوستے رحمتاں دا جدوں کوئی سوالی سوال کردا اور پلے اوستے سدائی بھرے رہندے پلے اس دے سدائی بھرے رہندے جو ذکر میلاد ہے ہر سال کرتا. الحمدللہ قاری صاحب قبلہ کے گھر میں ہر سال نبی کا جشن ہوتا ہے ہر سال نبی کا میلاد ہوتا ہے اور دھوم دھام کے ساتھ ہوتا ہے الحمدللہ. تو سائن چشتی کیا کہتے ہیں کہ پلے اس دے سدائی بھرے رہندے جو ذکر میلاد ہے ہر سال کرتا ساجد نبی دا عشق سبحان اللہ جنو ہو جاوے مالا مال کرنا ساجد نبی دا عشق سبحان اللہ جنو ہو جاوے مالا مال کرنا. حضرات زیوکار آپ آباب کی سماعتوں کی نظر میں اس علاقے کی معروف آواز خوبصورت انداز خوبصورت کلام اور خوبصورت آواز کے ساتھ تشریف لاتے ہیں نعت گو شاعر میری مولانا شناخان رسول مداح حبیب نبی محترم جناب قاری غلام مرتضی چشتی صاحب انتہائی ادب سے ملتمس ہوں حضور تشریف لائیں حسین انداز سے حسین کلمات سے آقا کریم لجپال کی بارگاہ میں اپنی حاضری کو پیش کریں جناب محترم قاری غلام مرتضی چشتی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ پاک جناب قبلہ حافظ قاری عباس صاحب ان کا اس محفل پاک کو منانا ان کے گھر والوں کا اللہ سنا قبول فرمائے. اللہ قبلہ قاری صاحب کے بھائی جو کہ شاہ ہیں اللہ انہیں صحت عطا فرمائے اللہ تمام بیماروں کو صحت عطا فرمائے اللہ اس بزم کو قبول فرمائے. محبت سے حاضری پیش کیجیے ماشاء اللہ. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. محبت سے پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. بڑا ہی پیارا کلام میرا پرانا اعلیٰ کلام پیش کریں گے انشاءاللہ.
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد محفل نعت سجانے والے دل کی مرادیں پاتے ہیں محفل نعت سجانے والے دل کی مرادیں پاتے ہیں امت کے غم خوار آقا امت کے غم خوار آقا بگڑے کام بناتے ہیں اللہم صلی علی محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد حسن حسین کے صدقے آقا حسن حسین کے صدقے آقا مشکلوں کو ٹال دو حسن حسین کے صدقے آقا مشکلوں کو ٹال دو واسطہ اپنے پیاروں کا واسطہ اپنے پیاروں کا خیر جولی ڈال دو اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد مکی دسیا شہد ڈکیویں رسمیں میٹھا کرنیاں مکی دسیا شہد ڈکیویں رسمیں میٹھا کرنیاں آوندیاں جاندیاں پیارے آقا آوندیاں جاندیاں پیارے آقا درود تساں تے پڑھنیاں اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد ٹردہ ٹردہ اونٹ بچارا کول نبی دے آیا ٹردہ ٹردہ اونٹ بچارا کول نبی دے آیا کرم کما کے آقا سونے کرم کما کے آقا سونے چھری کولو بچایا اللہم صلی علی سیدنا اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد ہر اوکھے ویلے جیڑا رکھ دا خیالے کہیے سبحان اللہ ہر اوکھے ویلے جیڑا رکھے دا خیالے ہر اوکھے ویلے جیڑا رکھے دا خیالے قسم خدا دی سونا قسم خدا دی سونا آقا لج پالے اللہم صلی علی سیدنا محمد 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 ہر کچھ غری نگر نگر ہر گلی گلی مل کے مارو سارے نعرہ کون تیری بولنا چاہیے تھا ماشاءاللہ مل کے مارو سارے نعرہ علی علی مل کے مارو سارے نعرہ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری سیدی مرشدی ماشاءاللہ حضور قبلہ پیر صاحب آج کی خوبصورت بزم میں تشریف لائے میں قبلہ قاری صاحب کی طرف سے پورے اہل خانہ کی طرف سے اہل محلہ کی طرف سے قبلہ پیر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سایہ تادیر قائم اور دائم رکھے ماشاءاللہ بزرگان ڈوڈا شریف کے
خادم خاص عظیم بزرگوں کا فیض لے کر الحمدللہ آج کی اس محفل پاک میں جلوہ فروز ہوئے محترم قبلہ پیر غلام محی الدین صاحب دامت برکات القدسیہ تشریف لائے، اللہ حضرت کا سایہ تادیر قائم اور دائم رکھے، آپا باپ بڑی محبت سے بڑے پیار سے بڑے خلوص سے تشریف رکھیے محفل پاک ہر کجے ہر نگر نگر ہر گلی گلی مل کے مارو سارے نارا جی نارا علی علی مل کے مارو سارے نارا جنتا دے کوٹھے بیچدا بہلول دیوانا جنتا دے کوٹھے بیچدا بہلول دیوانا اس دیوانے نو اس دیوانے نو جاندا زمانہ او تو کیوں بھلیا پھر نئے گلی گلی مل کے مارو سارے نارا جی نارا علی علی آخری شیر علی اسد اللہ ولیے او دا رتبہ کمالے علی اسد اللہ ولیے او دا رتبہ کمالے سخیے گرانا سونا سخیے گرانا سونا علی لاجی پالے صدقہ نبی دا یسا منگنا صدقہ نبی دا یسا منگنا کہنا علی علی مل کے مارو سارے نارا نعرہ حیدری ماشاءاللہ سبحان اللہ حضرات ذی وقار ہمارے اسی علاقے کی معروف آواز خوبصورت انداز محترم جناب قاری غلام مرتضی قادری صاحب اپنے مخصوص انداز میں اپنی حاضری کو پیش کر رہے تھے الحمدللہ اور انہی کے حاضری کے دوران بزرگان ڈوڈا شریف کے فیض یافتہ خادم خاص محترم جناب پیر غلام محی الدین صاحب دامت برکات القدسیہ تشریف لائے اور یقیناً محفل پاک کی رونق کو دوبالا کیا، اللہ تعالیٰ حضرت کا سایہ تا دیر قائم اور دائم رکھے اور دیگر معزز مہمانان نے ذی وقار کے ساتھ ساتھ ماشاءاللہ ہمارے زینت القرآن فخر القرآن استاد القرآن استاد الحفاظ جناب حافظ و قاری عابد حسین قادری صاحب کے بڑے ہی دوست ماشاءاللہ ہمارے حافظ محمد اسکر صاحب ماشاءاللہ آج کی اس مہمے ماشاءاللہ حافظ صاحب قبلہ بڑی محبت اور عقیدت کے ساتھ تشریف لائے اپنے برادران کے ساتھ اپنے عزیز و اقربا کے ساتھ، اللہ تعالی حافظ صاحب کو بھی دارین کی نعمتوں سے مالا مال فرمائے، اللہ پاک برکتیں عطا فرمائے عزتیں عطا فرمائے، اب دربار عالیہ ڈوڈا شریف کے خادم اور درباری نعت خواں محترم جناب حافظ و قاری غلام مصطفیٰ قادری صاحب ان کی خدمت میں ملتمس ہوں، وہ تشریف لائیں حسین انداز میں حسین کلمات میں مخصوص ٹائم میں مخصوص انداز میں اپنی حاضری کو پیش کریں محترم جناب حافظ غلام مصطفیٰ قادری صاحب درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیك یا حبیب اللہ اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی کیوں جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی میری نگاہوں میں
اور تم سا تو ہنسی آنکھ نے دیکھا نہیں کوئی، تم سا تو ہنسی آنکھ نے دیکھا نہیں کوئی، شان لطافت ہے کہ سایہ نہیں کوئی، یہ شان لطافت ہے کہ سایہ نہیں کوئی، جدی جدی زبان ساتھ دیتی ہے نو میرا مل کے آخے گا، جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی، جیسے میرے سرکار اور رازاز یہ حاصل ہے تو حاصل ہے زمین کو، رازاز یہ حاصل ہے تو حاصل ہے زمین کو، پہ تو گنبد خضرا نہیں کوئی، افلاک پہ تو گنبد خضرا نہیں کوئی، جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی، سب تو سونا اگیا اگیرے چاچا پردے نوری، کعبہ قوسین ادنا جانی نال ملے دل، جانی وتھ نریا ہلت ہدیے تحفے لے کے آیا وے پیر جنا دے، پیر جنا دے او کامل ہو نہیں کر دے چورا، نہ کر خط پورا تملا والے اے لنگ لنگ جاندے کامل پیر جنودے، ماشاءاللہ سبحان اللہ، حضرات زی وقاریے تھے عظیم دربار علیہ قادریہ قاسمیہ ڈوڈا شریف کے درباری نعت خوان،
حافظ و قاری غلام مصطفیٰ قادری صاحب بڑے ہی خوبصورت انداز میں انہوں نے اپنی حاضری کو پیش کیا۔ حضرت ذی وقار اب آپ احباب کے سامنے خطاب لاجواب کے لیے، خطاب بے مثال کے لیے تشریف لاتے ہیں۔ خادم اہل سنت، خطیب اہل سنت، مجاہد اہل سنت، مقرر ذیشان حضرت علامہ مولانا صاحبزادہ قاری نیر المصطفیٰ رضوی صاحب، آپ کی خدمت میں انتہائی ادب سے ملتمس ہوں۔ حضور تشریف لائیں، حسین انداز میں، حسین کلمات میں اپنے خطاب لاجواب سے، خطاب بے مثال سے سامعین کے قلوب و اذہان کو معبر و معطر فرمائیں۔ استقبال کی نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انا آتیناک الکوثر صدق اللہ العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم الامین۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ باواز بلند درود شریف پڑھیے، الصلاۃ والسلام علیک یا سید وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا رحمۃ للعالمین۔ اللہ رب العزت دی حمد و ثنا اور آقا انعامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات اقدس تے درود و سلام پڑھن تو بعد نہایت ہی واجب الاحترام اور قابل قدر میرے عزیز بھائیو، بزرگ و دوستو، خصوص بالخصوص قبلہ ڈھوڈا شریف کے درویش جناب محمد محی الدین قادری صاحب، حضرات ذی وقار، محفل بڑے ذوق شوق نال ہو رہی ہے، لیکن یہ درمیان شروع کے ابتدا جڑی ایک ٹینشن آ گئی کہ قبلہ محترم قاری عابد حسین قادری صاحب کے بھائی انہوں نے تھوڑی طبیعت خراب ہے، دعا کرو اللہ تعالیٰ انہوں نے شفا عطا فرمائے۔ اور محفل ماشاءاللہ اس وقت جم چکی ہے، خصوص بالخصوص جناب جدوں ڈھوڈا شریف دا فیض یافتا ہستی تھوڑے سامنے آئی۔ میں اکثر ایک گل کر کے ایک دو اور گلاں کراں گا، اس تو بعد اجازت چاہواں گا، توجہ دے نال سماعت فرمایو۔ میں ڈھوڈا شریف دے درویش نو ویکھ کے جنہاں لوکاں نے ڈھوڈا شریف دے بزرگاں نو ویکھیا نا جاندے نے، وہ تے جاندے ہی نے نا، تے جنہاں نے ڈھوڈا شریف دے بزرگاں نو نہیں ویکھیا وہ اج تسی اس گل تو اندازہ لاؤ کہ یار جنہاں دے درد درویش نہ سونا ہے پیر کڈے سونے ہونے۔ اس واسطے تسی زیارت بھی کرو، تے میں انشاءاللہ ایک دو گلاں کر کے اجازت چاہواں گا۔ رب کائنات دی بارگاہ دے اندر پھر ایک دفعہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے بھائی قاری عابد صاحب قادری انہاں دے ویر نو اللہ تعالیٰ صحت کاملہ عاجل عطا فرمائے۔ محبت دے نال ایک دفعہ درود شریف پڑھو، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیکا یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ، آخر تک پڑھو، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ
وسلم علیک یا حبیب اللہ. نہتی واجب الاحترام اور قابل قدر قرآن مجید فرقان حمید وچو بڑی مشہور و معروف سورہ دا ابتدائی لفظ الفاظ جڑے نے تلاوت کرن دا شرف حاصل کیتا ہے. رب کائنات قرآن مجید فرقان حمید دے اندر ارشاد فرما رہے ہیں انا آتینا کل کوثر. سادہ جیا تے بالکل مفہوم بیان کراں, سادہ جیا ترجمہ کراں تے رب فرماندا پیا کہ محبوبا اسی تینو سارے خزانے دا مالک بنا کے پہ چھڑے. محبوبہ سی تینو سارے خزانے دا کل خزانے دا مالک بنا کے بھیج چھڑے. حضرات دی وقار اس گھر دے اندر الحمدللہ ہر محفل میلاد مصطفیٰ اس سے نیت دے اور اے ہی سمجھ کے منایا جاندہ ہے. محفل میلاد مصطفیٰ دے انعقاد اس سے نیت سے کیتا جاندہ ہے کہ جیڑا ذکر مصطفیٰ کرے اور مصطفیٰ دے در تو منگن والا ہوئے اللہ انہوں کسی چیز دی کمی نہیں رہن دیتا. اور اس سال دے الحمدللہ اس محفل پاک دے اندر قبلہ پیر صاحب بھی تشریف فرمانے, اور دعا کرو اللہ تعالی اس محفل پاک دی برکت دے برکت دے نال اور قبلہ پیر صاحب دے آن دے نال اللہ مزید کرم عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید دے اندر ارشاد فرما رہے ہیں کہ محبوبہ اسی تینو سارے خزانے دا مالک بنا کے بیچے, یعنی مصطفیٰ کریم دے در تو جو کچھ بھی منگو اللہ تعالیٰ عطا فرما دے. اگر کسی نو شک ہوے تے میرے دوست قبلہ قاری عباس صاحب دے کولو پوچھ لویں کہ جس دن دا محفل میلاد مصطفیٰ دا گھر دے اندر انعقاد کردے نے اللہ نے کرم ہی کرم کر دتے. حضرات دی وقار تے صرف اج قبلہ قاری صاحب کولو نہ تسی پوچھو بلکہ آؤ کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے اس زمانہ اقدس دے اندر چلیے جدو میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے سامنے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے صحابہ تشریف لے اوندے اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے در تو جو منگدے نے اللہ انہاں نوں عطا فرما دے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دی بارگاہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ, حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی بارگاہ ہر روز آندے نے تے آقا یا رسول اللہ ماشاءاللہ حضرت علامہ مولانا قاری محمد عارف عطاری صاحب خوش آمدید کہتے ہیں جی اس محفل پاک میں. میرے عزیز دوستو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے پیارے صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی بارگاہ چ ہر روز آندے نے تے آقا کریم دی بارگاہ چ بیندے نے تے آقا کریم دیاں میٹھیاں میٹھیاں گلاں سندے نے. آج تسی اپنے آپ نو بڑے خوش نصیب سمجھ رہے ہو, میں اپنے آپ نو بڑا خوش نصیب سمجھ رہے ہوں کہ آج ڈھوڑا شریف تو ڈھوڑا شریف دے بزرگان دے درویش آئے نے اسی ہونا دے کول بیٹھے اسی خوش آنا تے حضرات پھر اونا دی خوشی دا کی عالم ہوئے گا جیڑے اللہ دے محبوب دی بارگاہ وچ بیٹھے ہوں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دی بارگاہ دے اندر روز آندے نے تے بیندے نے آقا کریم دیاں گلاں سندے نے تے لیکن حضور دی بارگاہ جدوں جاندے نے نا تے بھل جاندے نے. بھل دے اس طرح نہیں جس اسی جان بوجھ کے بھل جاندے ہیں نا, انہاں دا دماغ ذہن کمزور ہے بھل جاندے نے. تے ایک دن نا میرے آقا لجپال کریم آقا دی بارگاہ چ آئے نے تے آندیاں ساری میرے حضور دی بارگاہ چ بہ کے رونا شروع کر دیندا ہے. روندے نے تے حضور نے ویکھیا ابو ہریرہ رونا کیوں ہے؟ آقا جیڑیاں تواڈیاں گلاں سننا بھول جانا وا. تے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا ابو ہریرہ اے کیڑی وڈی گل ہے, اے کیڑی مشکل ہے, تیرا نبی ہووے جیڑا رحمت للعالمین ہے جنوں اللہ نے کائنات واسطے رحمت بنا کے بھیجیا ہے. ابو ہریرہ چولی پھیلا لے کی کر, ابو ہریرہ چولی پھیلا لے ہن سیابی ہے نا تے کوئی اور ہوندا بد عقیدہ ہوندا تے او کہندا سونیا عقل منگ رہا وا
अकल मंग रहा वा, अकल झोलियां च नहीं पाई जांदी, सोणिया अकल मंग रहा वा, लेकिन सियाबी सी। हजरत अबू हुरैरा फरमांदे, मैं हुजूर अलैहि सलातो सलाम करीम आका ने इंज बोलिया, अबू हुरैरा ने झोली फैला ली। उच्ची आखो सुभान अल्लाह। मेरे आका अलैहि सलातो सलाम फरमाया, अबू हुरैरा झोली फैला ले। हजरत अबू हुरैरा ने झोली फैला ली। जदों हजरत अबू हुरैरा ने झोली फैलाई, मेरे आका अलैहि सलातो सलाम ने इंज करके हाथ आसमान वल बुलंद कीते ने, हाथ आसमान वल बुलंद कीते ने, हुण अबू हुरैरा दी झोली विच रखदे ने पए। एक वारी वे मेरे आका अलैहि सलातो सलाम ने हाथ बुलंद कीते ने, दूजी वारी भी बुलंद कीते ने, तीजी वारी भी बुलंद कीते ने। तीजी वारी मेरे आका अलैहि सलातो सलाम फरमाया, अबू हुरैरा हुण इस झोली नू सीने नाल ला ले, हुण इस झोली नू सीने नाल ला ले। हजरत अबू हुरैरा फरमांदे ने, लोगो पहले ते एक गल याद नहीं रहंदी सी, जदों नबी ने अकल दीती है, जदों नबी ने दिमाग दिता है, हुण जदों भी आका करीम दियां गल्लां सुनना वा, हुण कोई गल कदी भुली नहीं। ओ अबू हुरैरा जिनू मेरे नबी दी एक गल याद नहीं रहंदी सी, जदों दुनिया तो जा रहे सन, साढ़े पांच हजार मेरे नबी दियां गल्लां सीने विच लै के जा रहे सन। ओ हजरत अबू हुरैरा जिन्हों मेरे नबी की एक गल याद ना रवे, ते एक आखिरी गल की तरफ तुहानू लै चलना। यही हजरत अबू हुरैरा मेरे आका अलैहि सलातो सलाम के गुलाम ने, ते इन्हां दी मां मुसलमान नहीं हुई, नबी पाक का कलमा नहीं पढ़िया, नबी पाक का कलमा नहीं पढ़िया, ते घर गए ने, ते मां ने बुरा भला किया, हुजूर नूं बुरा भला किया, ते आप ना मां नाल रुस के, ना मां नाल रुस के, ते हुजूर दी बारगाह तुर गए। जदों नबी पाक दी बारगाह गए, ते नबी पाक दी बारगाह अर्ज करदे ने, सोणिया कमली वाले आ, मदीने दे ताजदारा, वद्दुहा दे चेहरे वाले आका, अज मैं पक्का पक्का ही तुहाडे कोल आ गया। नबी ले सलातो सलाम फरमाया, की मतलब है पक्का पक्का आ गए हैं? अर्ज करते ने, सोनिया कमली वाले आ, मां तुहाडे बारे च तुहाडियां गुस्ताखियां करदी सी, ते मैं मां नाल रुस के आ गया, हुण तुहाडे कोल ही रहना, घर जाना ही नहीं। ते नबी पाक की फरमाया, नबी पाक फरमाया, ए नबी जेड़ा है ए रहमत लिल आलमीन बन के आया है, ए मावां कोल पुत्र दूर करन नहीं वास्ते आया, ए पुत्र दूर करन नहीं आया, या मावां नू पुत्रां कोलो, या पुत्रां नू मावां कोलो दूर करन नहीं आया। ते हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अर्ज करदे ने, सोणिया तेरे दुआ फरमाओ ना, दुआ दुआ फरमाओ ना, सोणिया मेरी मां नू अल्लाह ईमान दी दौलत अता फरमा देवे। हुण नबी पाक ने यह दुआ की, क्योंकि यह जिहड़ा खत्मे अज महफले मिलाद है ना, यह महफले मिलाद मुस्तफा इसाले सवाब वास्ते भी है। मोहतरम जनाब साडे बुजुर्ग हालत दूर साहब, उन्होंने वालदैन और बकिया उन्होंने खानदान में जिन्हें उन्होंने अजीज वकारे फौत हुए ने, उन्होंने इसाले सवाब वास्ते दुआ भी उन्होंने वास्ते करनी है। ते ए दुआ जड़ा करना करवाना, पीर साहब नू बुलाया, नेक लोका नू बुलाया दुआ वास्ते, ए दुआ करना साडा तरीका नहीं, मेरे मुस्तफा दे सहाबा दा भी तरीका। मेरे नबी अलैहि सलातो सलाम दी बारगाह दे अंदर हजरत अबू हुरैरा अर्ज करदे ने, सोणिया कमली वाले आ, मदीने दे आ ताजदारा, वद्दुहा दे चेहरे वाले आ, तुसी दुआ करो अल्लाह मेरी मां नू दौलत ईमान अता फरमा देवे। मेरे नबी अलैहि सलातो सलाम ने इंज हाथ जनाद हवा दे अंदर बुलंद कीते ने, उधर मेरे नबी पाक दुआ कर रहे ने, इधर मेरे नबी दुआ कर रहे ने,
ابو ہریرہ صحابہ دی صف وچ اٹھ کے دوڑاں لا دتیاں نے پیر بھائیاں نے پڑھ لیا اوئے اللہ دا نبی دعا پیا کردا ہے تیرا رسول دعا پیا کردا ہے تیرا میرا نبی دعا پیا کردا ہے ابو ہریرہ کدھر دوڑاں لا دتیاں نے حضرت ابو ہریرہ عرض کردے نے او میرے پیر بھائیو مینو جان دیو اج میں ویکھنا چاہنا وا پہلے میں گھر جانا وا یا میرے نبی دی دعا جاندی اے اج میں پہلے جانا وا یا میرے نبی دی دعا پہلے جاندی اے حضرت ابو ہریرہ دوڑتے دوڑتے گھر دے اندر گئے نے جدو گھر دے اندر گئے نے دروازہ کٹکھٹایا اے دستک دتی اے اندروں آواز آئی اے کون اے اما میں ابو ہریرہ آیا ماں نی بسم اللہ کراں ابو ہریرہ میں بسم اللہ کراں میں قربان جاواں حضرت ابو ہریرہ نے سنیا اما ہنے ہنے تے مینوں تے میرے نبی نوں بدواواں تے گالاں پئی دیندی سیں ہن دعاواں کیوں پئی دیندی اے حضرت دی وقار ابو ہریرہ دی اما کہندی اے وے ابو ہریرہ تیرے تو آن تو پہلے تیرا نبی بھی آیا سی صرف آیا نہیں سی کلمہ بھی پڑھا گیا ہے مسلمان بھی بنا گیا ہے ابو ہریرہ تیرے آن تو پہلے تیرے تیرا نبی بھی آیا سی تے مینوں بھی اپنی امتیاں بنا کے چلا گیا ہے مینوں کلمہ بھی پڑھا گیا ہے تے اے دعاواں جیڑیاں نے ادوں دیاں لگیاں ہوندیاں نے میرے حضور دے صحابہ جڑے نے وہ حضور کولو کرواندے سن تے اگو حضور دے امتی پھر حضور دے غلاماں کولو کروا رہے ہیں رب کائنات دی بارگاہ دے اندر دعا ہے حضرات جی وقار بالکل ٹائم بالکل زیادہ لینا سی لیکن آج ایک جیڑی درمیان ہے اللہ تعالیٰ دی بارگاہ پھر دعا کرو اللہ میرے بھائی نو شفا عطا فرمائے اور محفل پاک ماشاءاللہ جمی ہوئی ہے اور اس درمیان جناب میری تقریر دے درمیان جناب محترم سیالکوٹ دی عظیم نعت خوان جناب سنا خوان مصطفیٰ جناب حافظ محمد نبید بگا صاحب بھی تشریف لے آ چکے نے اور انشاءاللہ انہاں دی اوناں تے رسول مقبول ہوئے گی تھوڑی دیر تو بعد اللہ تعالیٰ دی بارگاہ دعا ہے جو کچھ سنیا سنایا اللہ تعالیٰ عمل کر دی توفیق عطا ماشاءاللہ سبحان اللہ حضرت زیوہ کر ایسان حضرت علامہ مولانا سبزادہ قاری نجر المصطفیٰ رضوی صاحب بڑے ہی خوبصورت انداز دے نال خطاب لا جواب دے نال خطاب بے مثال دے نال ساڈے قلوب و اذہان و انبر و مؤثر فرما رہے سن حضرت صاحب قبلہ دے خطاب لا جواب دے دوران ساڈے اسی علاقے دی جامع مسجد دے امام و خطیب قبلہ قاری صاحب تشریف لے آئے اور ساڈے شہر اقبال محلہ نیکا پورا تو ساڈے عظیم بزرگ ساڈے دوست جنت القرا فخر القرا استاد القرا استاد الحفاظ حضرت علامہ مولانا قاری محمد عارف اتاری صاحب دامت برکات ملک قدسیہ وہ بھی تشریف لے آئے اور انہاں دے نال نال شہر اقبال دے عظیم سنا خام جیسا کہ علامہ صاحب قبلہ نے بھی فرمایا نعرہ تکبیر نعرہ رسال نعرہ رسال بالخصوص دعا فرماؤ اللہ پاک بیمار کربلا دے صدقے قاری عباس صاحب دے بھائی نو صحت والے فرمائے لمی سونی زندگی عطا فرمائے درود پڑھو ذرا پتہ لگے تسے بیٹھے دے ہو صلی اللہ علیہ وسلم لے یا رسول اللہ وسلم علیہ بالکل مختصر حاضری ہے مختصر تو مختصر حاضری ایک نعت میں پڑھ لگا ایک دو شعر جی سب نو آندی ہے کوئی بندہ انکار نہیں کر سکتا سب سے آلہ ہو آلہ ہمارا نبی سب کہیے ذرا سب سے آلہ ہو آلہ
نبی سب سے آلہ آلہ ہمارا نبی سب سے بالا ہو اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی ایک باری ہر بندہ ہاتھ اٹھائے انج کرے دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ماشاءاللہ ماشاءاللہ دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی کیا خبر کتنے تارے کھیلے چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے کھیلے چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے کھیلے چھپ گئے ہاتھ اٹھا کے تایا کہنا ہے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا کون دیتا ہے دینے کو مو چاہیے کون دیتا ہے دینے کو مو چاہیے کون دیتا ہے دینے کو مو چاہیے جس کو ملا ہے کہے ذرا دینے والا ہے سچا ہمارا نبی جس کو ملا ہے وہ کہے دینے والا ہے سچا نبی دینے والا ہے سچا ہمارا نبی دینے والا ہے سچا ہمارا خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول ایک ہاتھ اٹھا کے گواہی دیں اور رسولوں سے آلہ ہمارا نبی اور رسولوں سے آلہ نبی اور رسولوں سے آلہ ہمارا نبی سب سے اعلیٰ ہو ہمارا نبی کہیے ذرا سب سے آلہ ہو آلہ ہمارا میں قدائے مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان یہ تیری پہچان ہے پتہ لگے گا کدھی پہچان ہے ایک ہاتھ اٹھا کے قبضہ غم کیوں میرے پاس آئے آپ کے ہوتے ہوئے
غم کیوں میرے پاس آئے بے غم کیوں میرے پاس آئے آپ کے غوطے اپنا سینا اپنا مینا کسی چوکھٹ پہ ہے میں میرا بھی گھر اپنا کاریا بسا جرا گھر نا وہ میرا گھر ہے تسی مہمان ہو تو تسی ہوں ذرا بولو نا گھر والے تو نہ کہیں کہ بولو میں اتنے محفل سمجھ کے نہیں آیا روز جائی دے اتنے محفل سمجھ کے جائی دے اے میرا اپنا گھر ہے الحمدللہ ٹھیک ہے نا سنی اپنا سینا اپنا مینا اب اسی چوکھٹ پہ ہے جدا ہے وہ کہندا ہے ہم کہاں سرکار جائیں آپ کے عہدے ہوئے ہم کہاں سرکار جائیں عہدے ہوئے ہم کہاں سرکار جائیں آپ کے عہدے کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے کہہ رہا ہے آپ کا رب انت فیہم آپ سے کہہ رہا ہے آپ کا رب انت فیہم آپ سے کیوں کیوں انہیں تو میں سزائے آپ کے جدا یقین ہے ایک ہاتھ اٹھا کے نوجوان بزرگوں نے اجازت ہے کیوں انہیں تو میں سزائے آپ کے ہوئے کیوں انہیں تو میں سزائے آپ کے تے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائے لچپان مدینے والا ہے مدینے والا ہے میں کہنا لچپالا دا لچپال تسی ایک مصرع کہہ دیو مدینے والا ہے میں خوش ہو جاؤں گا لچپالا دا لچپال مدینے والا ہے مدینے والے لچپالا دا لچپال والے مدینے دل منے گا تے ہوں کہ آج سن کے نہ منے گا تے نہ کہیو اونوں غم کی جس دے نال والا ہے مدینے والا ہے جنو غم نہیں ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے کہے گا اونوں غم کی جس دے نال مدینے والا ہے مدینے والا ہے رل دایو دے نال نکوئی ہے کوئی ڈل سکتا جڑا نہیں ڈلدا او کوئی سبحان اللہ اونوں بھی پتہ لگ جائے او انہاں نوں بھی رل دایو دے نال نکوئی او دی مثل مثال نکوئی لگدا ہے
ਇੱਥੇ ਹੈ ਕੋਈ ਤਾਂ ਡਰ ਕੇ ਬੋਲਦੇ ਪਿਓ ਉੱਚੀ ਕਹੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਰਲਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨੀ ਕੋਈ ਉਹਦੀ ਮਿਸਲ ਮਿਸਾਲ ਨੀ ਕੋਈ ਬਸ ਆਪਣੀ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਬਸ ਆਪਣੀ ਆਪ ਮਿਸਾਦ ਮਦੀਨੇ ਵਾਦਾਏ ਮਦੀਨੇ ਵਾਦਾਏ ਬਸ ਆਪਣੀ ਆਪ ਮਿਸਾਦ ਮਦੀਨੇ ਵਾਦਾਏ ਮਦੀਨੇ ਵਾਦਾਏ ਉਹਨੂੰ ਗਮ ਕੀ ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਮਦੀਨੇ ਵਾਦਾਏ ਮਦੀਨੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਦੀ ਅੱਖ ਦਾ ਤਾਰਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਦੀ ਅੱਖ ਦਾ ਤਾਰਾ ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਪਿਆਰਾ ਇਧਰੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਗੱਲ ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ ਹੈ ਅਬਦੁੱਲਾ ਅੱਖ ਦਾ ਤਾਰਾ ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਪਿਆਰਾ ਮਾਈ ਆਮਿਨਾ ਮਾਈ ਆਮਿਨਾ ਪਾਕ ਦਾ ਦਾਦ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਾਏ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਾਏ ਮਾਈਆ ਮਿਨਾ ਪਾਕ ਦਾ ਲਾਦ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਾਏ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਾਏ ਉਹਨੂੰ ਗਮ ਕੀ ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਦ ਮਦੀਨੇ ਕਬਦਰਾ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਾਏ ਮਦੀਨੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖੀਏ ਬਸ ਸੁਣੀਏ ਇਸ਼ਕ ਦੇ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਦਿਲ ਨੂੰ ਰੰਗੀਏ ਇਸ਼ਕ ਦੇ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਦਿਲ ਨੂੰ ਰੰਗੀਏ ਜੇ ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਸਦਕਾ ਮੰਗੀਏ ਇਸ਼ਕ ਦੇ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਦਿਲ ਨੂੰ ਰੰਗੀਏ ਸਵਾਲ ਲਾਂਜ ਕਹਿੰਦੇ ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਰੰਗਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੰਗਣ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਇਸ਼ਕ ਦੇ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਦਿਲ ਨੂੰ ਰੰਗੀਏ ਜੇ ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਸਦਕਾ ਦਿਲ ਨੂੰ ਰੰਗੀਏ ਇਸ਼ਕ ਦੇ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਦਿਲ ਨੂੰ ਰੰਗੀਏ ਜੇ ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਸਦਕਾ ਮੰਗੀਏ ਕਰਦੇ ਦਾ ਮਾਲਾ ਮਾਲ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਾਏ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਾਏ ਕਰਦੇ ਦਾ ਮਾਲਾ ਮਾਲ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਾਏ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਾਏ ਉਹਨੂੰ ਗਮ ਕੀ ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਾਏ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਾ ਪੰਜ ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਮਾਇੰਡ ਅਪ ਕਰ ਰਿਹਾ ਆਪਣੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਇੱਕ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੇ ਇੱਕ ਮਨਕਬਤ ਦੋ ਤਿੰਨ ਇਸ਼ਾਰ ਜਦੋਂ ਤਿੰਨ ਹਸ਼ਰ ਦੇ ਸਵਾਲ ਹੋਣਗੇ ਹਾਮੀ ਸਾਡੇ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਕਹੋ ਤਾਰਾ ਹਾਮੀ ਸਾਡੇ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਹਾਮੀ ਸਾਡੇ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਜਦੋਂ ਦਿਨ ਹਸ਼ਰ ਦੇ ਸਵਾਲ ਹੋਣਗੇ ਹਾਮੀ ਸਾਡੇ
ਹੋਣਗੇ ਹਮ ਸਾਡੇ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਜੰਨਤਾਂ ਨੂੰ ਜਾਵੇਗੀ ਸਵਾਰੀ ਆਪਦੀ ਸੁਣਿਆ ਤੁਸੀਂ ਹੈ ਨਾ ਜੰਨਤਾਂ ਨੂੰ ਜਾਵੇਗੀ ਸਵਾਰੀ ਆਪਦੀ ਅੱਗੇ ਵੀ ਸੁਣਿਆ ਨਾ ਕੈਮਰੇ ਵਾਲੇ ਭਾਈ ਜਰਾ ਇੱਧਰ ਕਰ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਹੈਂ ਹੋਮ ਵੀ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋ ਤੇ ਫਿਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਣੀਏ ਜੰਨਤਾਂ ਨੂੰ ਜਾਵੇਗੀ ਸਵਾਰੀ ਆਪਦੀ ਕਿੰਜ ਦਾ ਪਤਾ ਕਿੰਜ ਜਾਏਗੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੁਲਾਣਾ ਉਹ ਜੰਨਤਾਂ ਨੂੰ ਜਾਵੇਗੀ ਸਵਾਰੀ ਆਪਦੀ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਹਜ਼ਰਤ ਗੇ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਫਤਵਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਤੇ ਕੰਡ ਹੋ ਗਈ ਨਾ ਕਿਉਂ ਜੀ ਐਸਾ ਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਸੁਣੀਏ ਫਿਰ ਜੰਨਤਾਂ ਨੂੰ ਜਾਵੇਗੀ ਸਵਾਰੀ ਆਪਦੀ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਹਸਰਤ ਬਿਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਹਸਰਤ ਬਿਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਹਮ ਸਾਡਿਆਂ ਬਿਨਾਂ ਦੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਾ ਲਵੋ ਸੁਭਾਨ ਲੱਖ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਾ ਲਵੋ ਕਿਉਂ ਆਪੋ ਆਪਣੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਈ ਹੋਵੇਗੀ ਹਸ਼ਰ ਤੇ ਆਪੋ ਆਪਣੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਈ ਹੋਵੇਗੀ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਹੀ ਖਿਆਲ ਹੋਣਗੇ ਮੁਸਤਫਾ ਜਿਹਨੂੰ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਯਕੀਨ ਹੈ ਦੋਨੋਂ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਕਵੇ ਦਾ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਹੀ ਖਿਆਲ ਹੋਣਗੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਹੀ ਖਿਆਲ ਹੋਣਗੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਹੀ ਖਿਆਲ ਹੋਣਗੇ ਹਮ ਸਾਡੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀ ਬੋਲੋ ਦਾ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀ ਕਿਉਂ ਸੁਣੀਏ ਹਾਮੀ ਸਾਡੇ ਆਮਿਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਸਾਨੂੰ ਬਖਸ਼ਵਾਨ ਲਈ ਖੁਦਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਪਤਾ ਤੁਹਾਡਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਜੇ ਪਤਾ ਤੇ ਫਿਰ ਕਵੋ ਸਵਾਲ ਲੈਣਾ ਸਾਨੂੰ ਬਖਸ਼ਵਾਨ ਲਈ ਖੁਦਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸੈਯਦਾਂ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਦਮਾਨੀ ਉਹ ਕਵੇ ਦਾ ਸੈਯਦਾਂ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਸੈਯਦਾਂ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਹਮ ਸਾਡੇ ਆਮਨਾ ਦੇ ਹੌਲੀ ਬੋਲੋ ਕੋ ਬਾਤ ਉਸੇ ਪਾਸੇ ਉਸੇ ਪਾਸੇ ਰਹਿਮਤ ਰਸੂਲ ਹੋਵੇਗੀ ਉਸੇ ਪਾਸੇ ਰਹਿਮਤ ਰਸੂਲ ਹੋਵੇਗੀ ਜਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਫਾਤਿਮਾ ਤੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਜਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਫਾਤਿਮਾ ਤੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਜਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਫਾਤਿਮਾ ਤੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਹਮ ਸਾਡਿਆਂ ਬਿਨਾਂ ਦੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਕੋਲ ਦੱਸ ਲੈਣੀ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਪੜਦੇ
درود نبی تے درود نبی تے تواڈی سبحان اللہ پہنچ گئے نا ادھروں آئے اسی نے بولی ہو پتا لگے کہ بیٹھے شیر دے سر دا تاج نے لیکن سبحان اللہ تے بندی ہے نا شیر دے پڑھتے درود نبی تے جنت مصطفیٰ دے نال ہونگے جنت مصطفیٰ دے نال ہونگے جنت مصطفیٰ دے نال ہونگے ہم ساڈے آمنا دے نال ہونگے ہم ساڈے آمنا دے لال ہونگے میں دو شعر پڑھنے بس آخری اور اس کے بعد اجازت ٹھیک ہے مولا دی پاک دی من کے بتاں سب نے پڑھی ہیں لیکن میں اس گھر دی شان پڑھنے لگا جی گھر دو شعر بس تواڈے اس نے اور اس کے بعد اجازت ہے بس آپ دی کئی صاحب دی اجازت نہ رہی ہے منگتا ہوں میں آلے سہرا کا جڑا ہے وہ بولے ہوں جڑا منگتا ہے آلے سہرا کا وہ بولے کیوں جی شراہی صاحب چشتی صاحب منگتا ہوں میں آلے سہرا کا ایک یہ دوارا کافی ہے منگتا جدو کافی آئے نا کافی ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے گواہی دینی ہے منگتا ہوں میں آلے سہرا کا ایک یہ دوارا جنوں کافی ہو کہے منگتا ہوں میں آلے سہرا کا ایک یہ دوارا اللہ زہرا پاک دی اس طرح دا صدقہ قاری صاحب دے بھائی نو اس طرح عطا فرمائے صحت تندرستی عطا فرمائے منگتا ہوں میں آدے زہرا کا ایک یہ دوارا کافی ہے لجپال گھرانا پنج تن کا جڑا پنج تنی ہے جی جی لجپال گھرانا پنج تن کا ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے بس ان کا سہارا جڑا پنج تنی ہے ہاتھ اٹھائے ترا پنجے دی طرح لجپال گھرانا پنج تن کا بس ان کا سہارا سنیے پلٹا تھا نبی کے کہنے پر سورج بھی علی کے قدموں جڈا شیر اوڈی داد نہیں آئی میں سمجھا میں کدھر ضائع کر رہے ہیں بولو ترا سنیے پلٹا تھا نبی کے کہنے پر سورج بھی علی کے قدموں میں آیا ہی کہ نہیں آیا سی پھر ہی اثر پڑی ہے